سب ادا ہو جائے گا عیسائی بابا ہمارے گھبرائے نہیں ہے نا سب بالکل آ جائے آ جائے ہمارے بھائی بھی سوچے سمجھے نہیں آئے سرکار دیکھ بھی رہے ہیں اور ہماری ماں بہنیں چاہتی ہیں ہمارے بھائی چاہتے ہیں کہ ہماری آرزوئیں پوری ہو بالکل پوری ہوگی چونکہ آپ نے تفصیل سن لیا ہے خلاف کے بارے میں بھائی ہمارے آگے جائیں ذمہ دار جو بھائی ہمارے ہیں وہ آگے جائیں آپ یہاں آئیے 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 یہاں نظرانے میں بولو لبیک کیا حسین لبیک کیا حسین لبیک کیا حسین رضا مدین دورانی کی طرف سے یہ نظرانے غلافاری میں 2500 آجی حسین چلیے غلاف رہے ہیں ناز 25 سالی حسین کی طرف سے اور نظام الدین کی طرف سے سرکار ہلو ہاں ہمارے آباد بھائی ہیں عیسائی بابا ہیں یہی نعرے لگائیں گے نعرہ تکلیف ہونا چاہیے لبیک یا حسین لبیک یا علی لبیک یا سیدہ فاطمہ لبیک یا علی لبیک یا حسین لبیک یا سیدہ فاطمہ لبیک یا درہ لبیک حق درہ لبیک یا مولا درہ یہی نعرے ہونے چاہیے ہمارے انتخاب کر دے یعنی عیسائی بابا نعرہ لگائیں گے لبیک یا حسین کا اور لبیک یا درہ کا آباد بھائی یہ سب لگائیں گے بس یہی نعرہ ہونا چاہیے کیونکہ وضاحت آپ نے سن لیا ہے ہماری کبھی شریک ہو جائیں ابھی سے بھی آ کر شریک ہو جائیں اور صدر صاحب جہاں بھی ہوں فوری سما خانے کے اندر آئے چلیے اور اندر سب لوگ نہیں جائیں گے ہے نا احرام پور جائیں گے اور عیسائی کو لگائیں بس ایک چار نعرہ ہونا چاہیے لبیک یا حسین شریک نہیں ہوئی ہے لیکن ہماری ایک دیدیاں بھی آئی
लेट में आई है चलिए लेट में आई है दीदी हमारी आई है मैंने अपने सनम को खुदा कह दिया है ना सनम को खुदा कह दिया अरे कोई फतवे लगाए तो मैं क्या करूं मैंने अपने सनम को खुदा कह दिया कोई फतवे लगाए तो मैं क्या करूं मैंने अपने सनम को खुदा कह दिया कोई फतवे लगाए तो मैं क्या करूं और जब शायरी की बात आ गई तो एक शेर और सुनिए है ना टूटा